अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है रिया। इलामा मोहम्मद अशरफी अली थानवी नूर अल्लाह मरकदा ने रिया की तारीफ ये की है, दिखावे के लिए कोई नेक काम करना। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसानों के दिलों में इज़्ज़त व मंजिलत पैदा करने के लिए दिखावे के तौर पर नेक खुसलतें इख्तियार करना। चुनाके दिखावे के लिए हदीस में दो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, यानी रिया और रुस्मअता। इसलिए उलमा ने उन दोनों में फ़र्क किया है, वो ये कि रिया का ताल्लुक़ फ़अल से और समअता का ताल्लुक़ कौल से है, यानी महज दूसरों को सुनाने के लिए अच्छी बातें करना। रियाकार लोग इंसानों को अपनी तरफ मुतवज्जह करने और उनके क़ुलूब में अपनी अज़मत, पारसाई और ज़हद व तक़वा का सिक्का जमाने के लिए जो कुछ करते हैं, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने उसे पेश नज़र रखते हुए रिया की 5 किस्में लिखी हैं। 1. रिया बाल बदन। बाज़ रियाकार अपने बदन को लागर और रद्द बला कर लेते हैं और अवाम के सामने ये ज़ाहिर करते हैं कि हम दीन के गमो ख्वार और खौफ आखरत के गुलबा की वजह से कमज़ोर होते जा रहे हैं। दूसरा, रिया बिल हयता। इसकी सूरत ये होती है कि मादी मफादात के तलबगार बालों को परागंदा रखते हैं, माथे पर सज्दे का निशान बना लेते हैं, फ़कीराना लिबास पहनते हैं और ऐसी हैयत और शक्ल व सूरत बना लेते हैं कि देखने वाले उन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला वाले समझें, जबकि वो ऐसे होते नहीं। तीसरा, रिया बिल कौल। रिया की ये किस्म अहले दीन में आम तौर पर पाई जाती है। वो वज़ व तज़कीर कायम करते हैं, हकीमाना और आलमाना गुफ्तगू करते हैं, अलमी गहराई और गिराई का नक्श कायम करने की कोशिश करते हैं, किताबों के हवाले देकर और शकील अल्फाज बोलकर सामियन को मरऊम करते हैं, अमीरुल बिल मारूफ व नही अन्निल मुनकर करते हैं, हालांकि वो खुद ना तो मारूफ पर अमल करते हैं और ना ही मुनकर से इज्तनाब करते हैं। उनमें से बस ज़िक्र व फ़िक्र में हमा वक्ती मशगूलियत का तायसर देते हैं। चौथा, राया बिल अमल। दिखावे के लिए खुशू खुजू के साथ नमाज पढ़ना, सदका खैरात करना और हज और उम्रे करना राया बिल अमल में शामिल है। राया बिल शयूख। इस बीमारी में जो लोग मुब्तला होते हैं वो उलमा व मशाइख को हीले बहाने से अपने पास आने की दावत देते हैं और फिर प्रोपेगेंडा करते हैं कि हमारे पास फ़िलाँ शयूख आते हैं। यूं ही ये मुशायरा का अक्सर तज़किरा करते हैं ताकि लोग ये समझें कि उनके ताल्लुकात बड़े बड़े लोगों से हैं। किताब व सुन्नत में रायाकारों की सख्त मज़म्मत की गई है। सूरह निसा में है, ए ईमान वालो, बेशक मुनाफिक अल्लाह सुब्हानहू व तआला को धोखा देते हैं और वो उन्हें उनके धोखे की सज़ा देगा, और जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो काहली से खड़े होते हैं, लोगों को दिखाते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत कम याद करते हैं। सूरह माऊन में है, बस उन नमाजियों के लिए हलाकत है जो अपनी नमाज़ों से गाफिल हैं, जो रोयाकारी करते हैं और ज़रूरत की चीज़ देने से इनकार कर देते हैं। आयत के बाद चंद हदीस मुलाक़ता फरमा लीजिए। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सुनना चाहता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में सुनवा देता है, और जो दिखाना चाहता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके बारे में दिखा देता है। इस हदीस का एक मतलब तो ये बयान किया गया है कि जिस शख्स का मकसद महज लोगों को सुनवाना और दिखाना होता है ताकि उसकी इज़्ज़त व अज़मत में इजाफ़ा हो, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसका ये मकसद पूरा कर लेते हैं।
اسے شہرت بھی حاصل ہو جاتی ہے اور عزت بھی، لیکن آخرت میں ایسا شخص ثواب سے محروم رہے گا۔ دوسرا مطلب امام خطابی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بیان کیا ہے کہ اس کے غلط مقاصد زیادہ دیر تک چھپے نہیں رہتے، بلکہ بالآخر ظاہر ہو جاتے ہیں۔ یوں رب تعالیٰ اسے نظروں سے گرا دیتے ہیں اور ذلیل و رسوا کر دیتے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک اعرابی نے بارگاہ نبوت میں حاضر ہو کر سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک شخص جہاد میں مال غنیمت کے لیے، دوسرا شہرت کے لیے اور تیسرا اپنی شجاعت کی دھاک بٹھانے کے لیے لڑتا ہے، ان میں سے کس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جہاد کرنے والا سمجھا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کلمت اللہ کی بلندی کے لیے جنگ کرے صرف وہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جہاد کرنے والا شمار ہوگا۔ حضرت محمود بن لبید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمہارے بارے میں جس چیز کا سب سے زیادہ ڈر ہے وہ شرک اصغر ہے۔ سوال کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، شرک اصغر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، ریا۔ جس دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں کو ان کے اعمال کی جزا دے گا تو ریا کاروں سے کہا جائے گا کہ تم دنیا میں جن لوگوں کو دکھانے کے لیے اعمال کیا کرتے تھے انہی کے پاس جاؤ اور دیکھو تمہیں ان کے ہاں سے کچھ ملتا ہے یا نہیں۔ قیامت کے دن سچ اور جھوٹ، اصل اور کھوٹ، خالص اور ردی سب کچھ نکھر کر سامنے آ جائے گا۔ وہی اعمال کام آئیں گے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے کیے گئے ہوں گے، باقی سارے اعمال گرد و غبار بن کر اڑ جائیں گے۔ ان پر اجرتوں کیا ملے گا، الٹا ان پر عذاب ہوگا، کیونکہ ایسے اعمال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں شرک شمار ہوں گے، اور شرک سے بڑا گناہ کوئی نہیں، خواہ شرک اصغر رایا ہی کیوں نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی امت کے بارے میں اس شرک کا اندیشہ تھا۔ حضرت شداد بن اوس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ مجھے اپنی امت کے بارے میں شرک اور خفیہ شہوت کا ڈر ہے۔ شداد کہتے ہیں، میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ کے بعد آپ کی امت شرک کرے گی؟ آپ نے فرمایا، ہاں، اگرچہ وہ شمس و قمر، پتھروں اور بتوں کی عبادت تو نہیں کریں گے، لیکن وہ اپنے اعمال میں رایا کاری کریں گے۔ رایا کے نقصانات پر بھی ایک نظر ڈال لیجئے۔ ایک، رایا سے اعمال باطل ہو جاتے ہیں اور ان کا ثواب ضائع ہو جاتا ہے۔ دوسرا، رایا کار اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں ملعون اور مردود ہوتا ہے۔ تیسرا، رایا دل کی سرزمین میں موجود ایک بدبودار درخت کی ٹہنی ہے جس کا پھل دنیا میں خوف و غم اور قلبی ظلمت کی صورت میں اور آخرت میں زقوم اور دائمی عذاب کی صورت میں ظاہر ہوگا۔ چوتھا، ریا کار کو قیامت کے دن سر عام رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پانچواں، ریا نیک عمل کو گناہ میں بدل دیتی ہے اور اس کے صاحب کو ثواب کے بجائے گناہ ہوتا ہے۔ چھٹا، ریا کار دنیا میں بھی بالآخر رسوا ہو جاتا ہے کیونکہ اس کی حقیقت اہل دنیا پر آشکار ہو جاتی ہے۔ محترم قارئین وقاریات، رایا کے نقصان پر ایک نظر ڈالتے ہوئے یہ بھی دیکھتے جائیے کہ آج ہماری زندگی کا کون سا شعبہ ریا سے آلودہ نہیں ہے۔ شادی بیاہ کی تقریب سے احصال ثواب کی مختلف رسموں تک، صدقہ و خیرات، حج عمرہ، ختم القرآن اور محفل افطار سے مساجد، مدارس اور فاحی اسپتالوں کی تعمیر تک ہر جگہ ریا کے کرشمے دکھائی دیتے ہیں۔ بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ چند مخصوص بندے ہیں جو اس مہلک بیماری سے محفوظ ہیں۔
کاش اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی ان مخصوص بندوں پر شامل ہونے کی توفیق مرحمت فرما دے، آمین۔